Moon splits. How? Moon splits easily. Come here, let me show you how the moon splits. So this is planet Earth. This is the moon. People can see the moon like this. Hold these books together. So as soon as, even if this size of an actual black hole comes anywhere, pops up, takes birth, because of whatever event between the Earth and the moon, people from Earth are going to see two different moons split actually into real halves. And this black hole dies right there. What's going to happen? This is going to happen. It's called the gravitational lens. Who's working on the gravitational lens? Muslims? No, they don't even know what it is. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, अभी आपने ये वीडियोस देखी कि अब हमने कुरान मजीद से फ़िज़िक्स भी निकालनी है, उसके अंदर से बायोलॉजी भी निकालनी है, केमिस्ट्री भी निकालनी है, साइकोलॉजी भी निकालनी है और तमाम साइंसेस निकालनी है। बहुत अच्छी बात है। यस, कुरान मजीद ख़ुद ये क्लेम करता है कि इसके अंदर तिबयान लिकुल्लि शै, इसके अंदर हर चीज़ का मुकम्मल बयान मौजूद है। कुरान मजीद के अंदर हर किस्म का जो नॉलेज है, उसका फ्रेमवर्क, उसका जो ढांचा है वो मौजूद है। इसमें कोई शक की बात नहीं है। इसमें कोई जो शक करेगा वो उसका इस्लाम ख़तरे में आ जाएगा। लेकिन क्या अगर कुरान मजीद इस लेवल की किताब है, वो अल्लाह का कलाम है, उसको समझने के लिए कोई ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, किसी किस्म की कोई ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, किसी बैकग्राउंड की ज़रूरत नहीं है। और कोई भी बस जो उसको किसी आयत से समझ में आता है उसको उठा के वो किसी फ़िज़िक्स की थ्योरी के ऊपर अप्लाई कर दे और इसको हम कहें कि ये एक राइट थिंकिंग है। क्या कुरान मजीद जो अल्लाह का कलाम है, इट्स बुक ऑफ गॉड, इट्स वर्ड ऑफ गॉड, वर्ड ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, जो खालिक हैं इस पूरी कायनात के, हम सब के, उनके कलाम की ये रिस्पेक्ट भी नहीं है कि हम उसको सही तरीके से समझें और फिर सही तरीके से उससे जो है ये सारी चीज़ें निकालें। यानी जो भी जहन में आए आप कर देंगे, तो ये तो फिर कुरान के साथ मजाक है, फिर इस पे मजाक बनेगा, दुनिया हंसेगी इसके ऊपर। कोई प्रोटोकॉल तो होना चाहिए ना, कोई तरीक़ाकार तो होना चाहिए कि आप कैसे ये काम करेंगे। यस, हमने करना है, सारी साइंसेस जो हैं वो कुरान मजीद से हमने निकालनी है। कुरान मजीद ही वो लेंस है जिससे हम इस यूनिवर्स को समझेंगे, यूनिवर्स को देखेंगे और समझेंगे और उसको इस्तेमाल करेंगे। लेकिन कैसे, क्या उसका कोई प्रोसीजर भी है, कोई तरीक़ाकार भी है, या कोई भी बच्चा उठे जैसे साहिरुद्दीन साहब कहते हैं कि उनके जो IMS के बच्चे हैं वो सब कुछ कर लेंगे, और बाकी वो सब कुछ करने की कोशिश भी कर रहे हैं। खैर से ना कुरान का पता, ना अरबिक का पता, ना कुछ कुरान को समझा, और ना ही बाकी उलूम का पता। जो बंदादारी बात है, फ़िज़िक्स की चीज़ें निकालना चाहता है अंदर से, वो फ़िज़िक्स को तो समझ ले पहले कि फ़िज़िक्स क्या होती है। साहिरुद्दीन साहब खुद भी फ़िज़िक्स नहीं पढ़े हुए, लेकिन फ़िज़िक्स की वो बहुत ज़्यादा बात करते हैं। तो कम से कम आप तो ये काम ना करें ना, किसी फ़िज़िसिस्ट को करने दें। ठीक है, आपके ग्रुप में कोई ऐसा आता है, फ़िज़िक्स का एक्सपर्ट है, आप उससे कहें कि ठीक है भाई, आप इसमें से चीज़ें निकालें। हाँ, वो निकाल लें तो फिर आप उसको पेश कर दें। ठीक है, आप लोगों के सामने उसको प्रेजेंट कर दें। ठीक है, कोई मसला नहीं। लेकिन आप तो ख़ुद ही फ़िज़िक्स की चीज़ें निकाल रहे हैं, जबकि आप फ़िज़िक्स के एक्सपर्ट नहीं हैं। और इसलिए फिर ये जो सूडो साइंस है या सूडो फिज़िक्स है, इसकी बिना पर अगर आप ये काम करेंगे तो फिर ब्लंडर्स होंगे। जैसे कि इस वाक़े में आपने देखा कि स्प्लिटिंग ऑफ मून, ठीक है, उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं साहिरुद्दीन साहब, और उसमें उन्होंने ग्रेविटेशनल लेंस का जिक्र कर दिया और बताया कि बीच में ब्लैक होल अगर हो तो फिर वो ग्रेविटेशनल लेंस बन जाता है और उससे फिर एक चीज़ जो है वो स्प्लिट नज़र आती है। हालांकि कुरान मजीद तो ये कह रहा है कि बाकायदा ये मून स्प्लिट हुआ था। एक तरबत सावन शक्ल कमर, क़यामत करीब आ गई और कमर, चाँद जो है वो शक हो गया। ये एक मौजज़ा है।
اور دلیل ہے آخرت کے اوپر، آخرت میں بھی ایسا ہو کے رہے گا۔ قرآن کو آپ سمجھ تو لیں پہلے کہ قرآن مجید جو ہے اس کے اندر جب اللہ تعالیٰ جو ہے کسی بھی اس طرح کے واقعے کو دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں تو کس پر دلیل کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے؟ قیامت کے اوپر دلیل کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ جب قیامت واقع ہوگی تو واقعی اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ آسمان، سورج، چاند، ستارے سب تباہ ہوں گے، تو اس پر یہ گواہ ہے یہ ایونٹ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا سب کو کہ دیکھو چاند 2 ٹکڑے ہوا۔ خیر یہ بھی غلط انڈرسٹینڈنگ ہے، اس پہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ نے بھی بات کی، اور بھی اسکالرز نے اور مفسرین نے بات کی ہے کہ یہ کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ جو ہے انگلی کا اشارہ کیا تھا اور وہ 2 حصوں میں جو ہے چاند سپلٹ ہو گیا تھا، ایسا نہیں تھا، بلکہ ایک ایونٹ ہوا۔ مینا میں آپ تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور کچھ صحابہ تھے، ایک ایونٹ ہوا کہ آپ نے دیکھا اور سب نے، جو لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، جو لوگ بھی وہاں پہ تھے مینا میں، انہوں نے دیکھا کہ چاند سپلٹ ہوا، 2 حصوں میں تقسیم ہوا اور پھر بعد میں مل گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو اور گواہ رہو، یہیں تک بات تھی۔ تو یہ تو باقاعدہ جو ہے چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا ذکر ہے، جبکہ سالدین صاحب نے جو لاجک پیش کی ہے اس میں تو یہ سامنے واضح ہو رہا ہے کہ چاند کو 2 ٹکڑے نہیں ہوا تھا، یہ تو گریویٹیشنل لینس کی وجہ سے وہ 2 نظر آ رہا تھا۔ اب یہ تو ایک تو قرآن مجید کی ان آیات اس واضح آیت کے خلاف بات ہے، یہ قرآن کی واضح آیت ہے کہ شک ہوا ہے قمر، چاند 2 ٹکڑے ہوا ہے، اس کے خلاف بات ہوگی، آپ نے قرآن کے خلاف بات نکال لی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ اس کو چلو فزکس کے اوپر بھی اپلائی کر کے دیکھیں کہ یہ ایک بلیک ہول بیچ میں آ گیا، تو ذرا اس پہ بھی سوچنا چاہیے نا سالدین صاحب کو کہ کتنا ڈسٹنس ہے چاند کا اور اس زمین کا، یا چاند اور سورج کے درمیان کتنا ڈسٹنس ہے۔ ادھر جو ہے اگر کوئی اتنا بڑا بلیک ہول آ جاتا ہے تو اس کی گریویٹیشنل جو پل ہوگی وہ اتنی زیادہ ہوگی کہ یہ سارے کے سارے جو اجسام ہیں، سارے کے سارے جو باڈیز ہیں، ان کی تو موومنٹ ہی خراب ہو کے رہ جائے گی۔ تو اب وہ تو کہ ایسا بلیک ہول کہیں سے آیا اور آ کے پہ چلا گیا، یہ مطلب، اور آیا اور اس نے کوئی باقی سسٹمز کو چینج نہیں کیا بالکل، یعنی بس آیا اور آگے چلا گیا، تو یہ کہاں سے وہ لے کے آ گئے ہیں یہ چیز؟ اگین کوئی تھیوری کی بھی کوئی تک ہوتی ہے، تھیوری جو ہے وہ بھی کچھ فیکٹس کے اوپر بنتی ہے نا۔ ایسے کہیں سے آپ نے سن لیا گریویٹیشنل لینزنگ کے بارے میں اور اس کو اپلائی کر دیا یہاں پر، اور جو ہے جو ظاہری بات ہے ناسمجھ ہیں وہ بڑے واہ کر رہے ہیں کہ یار بڑا زبردست بڑا نقطہ لے کر آئے ہیں۔ تو اس کو سٹاپ ہونا چاہیے، یہ دین کا مذاق بنا رہا ہے یہ معاملہ۔ سالدین صاحب پلیز سٹاپ، صحیح طریقے سے کریں، آپ کا کانسیپٹ ٹھیک ہے لیکن اس کو آپ ایگزیکیوٹ کیسے کر رہے ہیں؟ وہ اس بھونڈے طریقے سے کر رہے ہیں کہ مذاق بن رہا ہے پھر دین کا۔ اب اس پہ پھر باتیں ہوں گی، میمز بنیں گی، تو خدا را اس کا جو ہے نا اس کا نوٹس لیں اور اس میں کچھ اپنے اس ایٹیٹیوڈ میں تبدیلی کریں۔ ہاں، اچھے فزسسٹ کو اکٹھا کریں، اچھے سائیکالوجسٹ کو، چلو آپ کی فیلڈ سائیکالوجی ہے تو ہم سائیکولوجیکل اسپیکٹس جو ہیں وہ آپ اس پہ بات کریں، ٹھیک ہے آپ کر سکتے ہیں، ان کی آپ کی ٹریننگ ہے اس حوالے سے، لیکن جو باقی فیلڈز ہیں، بایولوجی ہے، کیمسٹری ہے، یا باقی جو سائنسز ہیں، سوشل سائنسز ہیں، ان کے ایکسپرٹس کو آپ لے کے آئیں اور ان کو پھر پہلے قرآن کا علم سکھائیں۔ پہلے ان کے لیے ریکوائرمنٹ ہو کہ آپ نے قرآن کا کم سے کم ترجمہ، تفسیر یہ پڑھی ہو، اور پھر آپ ان کو اکنالج کریں یا ان کو سرٹیفائی کریں IMS کے تحت کہ یہ IMS کے اب سرٹیفائڈ اسکالرز ہیں جو کہ یہ کام کر سکتے ہیں، اور پھر ان کی اگر ایسی کوئی تھیوری ہوگی، ذریعہ بات ہے اس کی کسی بیسس تو ہوگی، اور اس کو پھر ہم پیش بھی کریں۔ بالکل یہ اچھا ٹرینڈ ہوگا اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیز ہو، امت مسلمہ کو اس کی ضرورت ہے، لیکن اس طریقے سے اگر آپ کریں گے تو یہ تو پھر سوری ٹو سے آپ اپنا بھی مذاق بنوائیں گے اور دین کا بھی مذاق بنوائیں گے۔ سو پلیز لک انٹو اٹ، ہوپ فلی جو ہے اس بات پہ آپ غور کریں گے، اور جو بھی فین فالوئنگ ہے سالدین صاحب کی، وہ اگر وہ ان میں سے کوئی سن رہا ہے تو کائنڈلی آپ اس کو خود بھی سمجھیں، اور اپنے جو ٹیچر ہیں سالدین صاحب ان کو بھی یہ سمجھانے کی کوشش کریں۔ جزاک اللہ خیر۔